जी नाज़रीन, एक बार फिर आपको सुबह हिदायत में खुशामदीद कहती है उज़्मा अली जाफ़री। और इस हिस्से में बात करेंगे दोस्त होता नहीं हर हाथ मिलाने वाला। और मैसेजेस का सिलसिला शुरू हो चुका है, ईमेल्स का सिलसिला शुरू हो चुका है और बहुत ही जल्द विद इन 5 मिनट्स 2 मिनट्स आपकी कॉल्स का सिलसिला भी शुरू करेंगे। इस पर बात करने से पहले हमारी बहन का मैसेज आया कि जो सूरह सफ़ हमने आपको बताई है, सूरह नंबर कुरान पाक की 61 है और हमने 107 बार पढ़ने को बताया। सूरह सफ़ कुरान पाक की सूरह नंबर 61 है। जी बिल्कुल, अब आगे बढ़ते हैं और आगे इसको कंटिन्यू करते हैं। दोस्त होता नहीं हर हाथ मिलाने वाला। मुजफ्फर भाई ने कमेंट्री से एक मैसेज किया है और वो लिखते हैं कि दोस्त बनकर भी नहीं साथ निभाने वाला, क्या कहें कितने मरासिम थे हमारे उससे, वो जो एक शख्स है मुंह फेर के जाने वाला। मुंतज़िर किसका हूँ टूटी हुई दहलीज पे मैं, कौन आएगा यहाँ कौन है आने वाला। तुम तकल्लुफ़ को भी इखलास समझते हो फराज, तुम तकल्लुफ़ को भी इखलास समझते हो फराज, दोस्त होता नहीं हर हाथ मिलाने वाला। जी, उन्होंने पूरे अशार ही हमें भेज दिए हैं और उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और इसके साथ ही SMS अभी शामिल करते हैं। पहले इस पर बात करेंगे। जनाब, ज़िंदगी में आपने भी बड़े दोस्त बनाए हैं, हमने भी बड़े दोस्त बनाए हैं और दोस्त बना के छोटी सी ज़िंदगी में छोटे से तजुर्बे में बड़े बड़े धोखे हमने खाए हैं। पता नहीं आपने खाए हैं या नहीं खाए। हाँ, धोखा खाने के साथ साथ हमारे पास जो है एक मुखलिस दोस्त भी मौजूद है, लेकिन बड़े अफसोस के साथ मुझे ये कहना पड़ रहा है मेरे पास एक ही मुखलिस दोस्त है जो बचपन की मेरी दोस्त है और अब तक मेरी दोस्त है। मेरी शादी हो गई, उसकी शादी हो गई और अब तक हम बहुत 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 अच्छे दोस्त हैं। एक दूसरे की बुराई नहीं सुन सकते। एक दूसरे कोई अगर मुश्किल में वो है तो मैं हाजिर हूँ, मैं हूँ तो वो हाजिर है। लेकिन बहुत कम ऐसा होता है, शायद मेरे साथ हो, आपके साथ भी ऐसा हो सकता है। जो भी आपका एक्सपीरियंस है आपने ज़रूर शेयर करना है। जिस रोज़ को दिल का राज बताया है वो दिल का राज उसने कहीं और जाके ज़रूर अपने पेट से बाहर निकाला है। ये हमारे साथ बहुत दफ़ा हुआ है, आपके साथ कितनी बार हुआ है मालूम करते हैं। कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कॉल ड्रॉप हो गई, पहली कॉल। कोई बात नहीं, बहुत टाइम है। आज हमें बताया जा रहा है कॉल्स बिल्कुल ठीक हैं और आप भरपूर तरीके से हिस्सा ले सकते हैं। हमज़ा जैदी की ईमेल भी आ चुकी है। सलाम बहन, इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुसलमान को चाहिए कि 3 लोगों से भाईचारा ना रखे, एक बेहया, दूसरा अहमक और तीसरा झूठा। बहुत ही खूबसूरत कॉल हमज़ा जैदी ने हमें ईमेल किया है। इसी के साथ साथ हमें ईमेल की है मोहम्मद सोमानी साहब ने। आपने रिक्वेस्ट की है 7 डेज़ फास्टिंग की, वो आपको ज़रूर मिल जाएगी इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कॉल ड्रॉप हो रही हैं और कोई बात नहीं, आप फिर शामिल होइए, बहुत टाइम है, इंशाल्लाह इस बार ज़रूर आपकी कॉल लगेगी। जनाब, दोस्ती की बात हो रही है और क्या रीज़न क्या है कि ये टॉपिक रखा है, हमने आपको पहले ही बता दिया था। रीज़न ये है कि हमारी बहुत ही हमारी मेंबर, हमारी दिल अजीज़, हमारी दोस्त, हमारी मुखलिस, हिदायत टीवी की मुखलिस जो है, उनकी फरमाइश पर ये टॉपिक रखा है कि हर एक को दोस्त हम समझ लेते हैं, दिल का हाल फ़ौरन बता देते हैं, हर एक पर भरोसा कर लेते हैं बहुत जल्दी। लेकिन वो भरोसा इतनी जल्दी टूट जाता है और फिर हमें कई दफ़ा हमारे साथ होता है, फिर भी हम सबक नहीं सीखते। भाई, इंसान अपनी गलतियों से कुछ सीखता है। अगर उसे एक दफ़ा चोट लगे तो वो कुछ सीख जाए, दूसरी दफ़ा चोट लगे तो कुछ सीख जाए। आज के दौर में जब बहन भाई अपने नहीं हैं तो एक शख्स जिसे आप दोस्त कहते हैं वो कैसे अपना हो सकता है। लेकिन वही बात हम कहेंगे, 5 उंगलियां बराबर नहीं होती। और मैसेज भी आया है, ज़रूर शेयर करेंगे। 5 उंगलियां बराबर नहीं होती। आप ये ना समझें कि जी मैं सिर्फ मुखालफत में जाऊंगी, मैं मुखालफत के साथ साथ तस्वीर का दूसरा रुख भी देखूंगी। अगर ना देखूं तो आप ज़रूर दिखाइएगा। देखें, इसी जो कल की आपको याद हो सुनहरी बात जो कल हमने आपके साथ शेयर की थी, बहुत ही खूबसूरत कॉल मौला अली इब्न अबी तालिब का, और उसी के साथ मैं चाहूँगी कि प्रोग्राम को शुरू करूँ। और वो कॉल यही था कि अगर तुम अपने दोस्त से मुतमईन हो गए, मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब क्या फरमा रहे हैं, बहुत हम सब के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट हमारे लिए जो है वो टिप है और कॉल है। अगर हम इस पर अमल करें तो शायद हम ज़िंदगी में कभी भी लोगों से धोखा ना उठाएं।
بالخصوص اپنے دوستوں سے دھوکہ نہ اٹھائیں. تم اپنے دوست سے مطمئن ہو گئے اور اس پر اعتماد کرنے لگے تو بھی اسے سارے راز نہ بتاؤ اور کچھ باتیں محفوظ رکھو. ہو سکتا ہے کہ کبھی تمہیں پشیمان ہونا پڑے، لیکن جب ہم دوستی کرتے ہیں تو ہم سب کچھ بتاتے ہیں، اپنا A to لے کر Z تک بتا دیتے ہیں. لیکن جو لوگ عقل مندی سے کام لیتے ہیں وہ نہیں بتاتے، اور جو بتا دیتے ہیں کل کو وہی دوست جو ہے جب لڑائی ہو جاتی ہے، دشمن بن جاتا ہے، تو وہ پھر آپ کی عزت کو کس طرح سے زمانے کے سامنے اچھالتا ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اور مجھے امید ہے آپ کے ساتھ کئی دفعہ ایسا ہوا ہوگا. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ دو دوست جو ہے وہ بزنس کرتے ہیں، پارٹنرشپ میں بزنس کرتے ہیں. جناب دنیا کے سامنے بڑے اچھے دوست ہوتے ہیں، لیکن بعد میں پتہ کئی لوگوں کا، ایک نہیں کئی لوگوں کا ہمارے سامنے مثالیں موجود ہیں. کئی لوگوں کے بزنس جو ہے وہ تباہ ہو گئے ہیں، صرف دوستی پہ شروع کرتے ہیں لیکن وہ بات آگے جا کے ختم ہو جاتی ہے. وہی دوست جو ہے جس کے ساتھ مل کر بزنس کیا ہوتا ہے وہی آپ کا سب سے بڑا جانی دشمن بن جاتا ہے. اور یہ صورتحال کیوں ہوتی ہے اس دنیا میں؟ آخر کب ہم کسی انسان پر، دوست کی بات میں کیسے کہوں، کسی انسان پر ہم بھروسہ کر سکیں گے؟ رشتوں کے معاملے میں بھی یہی ہوتا ہے. بہن بہن کی دوست ہوتی ہے. نند بھاوج بہت ہی خوبصورت رشتہ ہوتا ہے جسے ہمارے معاشرے نے بہت زیادہ جو ہے وہ بدنام کر دیا ہے، جسے کہنا چاہیے کہ ہم کہتے ہیں بلکہ سنتے آ رہے ہیں کہ نند جو ہے وہ ایک گند ہے، جبکہ نند کا جو ہے اور بھاوج کا رشتہ بہت ہی اچھا دوستی کا رشتہ ہوتا ہے. ادھر بھی بھروسہ نہیں کیا جا سکتا، ادھر بھی اگر کوئی بات ہوتی ہے تو ضرور وہ بات جو ہے وہ کہیں بہت بڑے جھگڑے کی صورت میں نکل کر باہر آتی ہے. لیکن اچھے گھرانوں میں ایسا نہیں ہوتا، یا آپ کہہ لیں کہ ایجوکیٹڈ گھرانوں میں بہت کم ایسا ہوتا ہے. کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بھائی، کہاں سے؟ جی میں عمران بات کر رہا ہوں بھائی. جزاک اللہ. جی بھائی بات کیجیے. وعلیکم السلام. برائے مہربانی ٹی وی کا والیوم پلیز بند کر دیجیے تاکہ بات آرام سے ہو سکے. ٹی وی کا والیوم پلیز بند کر دیجیے. جی جناب، آپ میرا خیال ہے کہ ہمارے ساتھ نہیں ہیں. وہی ایک ریکویسٹ جو ہمیشہ کرتے آ رہے ہیں کہ جب بھی کال کیجئے ٹی وی کا والیوم بند کر دیجئے اور پھر ہمیں کال کیجئے اور پھر بات کیجئے. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عظما بیٹی جی آپا، کیسے ٹھیک ہے؟ اب آپ کی دعائیں. آپا آپ کیسی ہیں؟ ٹھیک ہے، شکر اللہ کا. اللہ پاک آپ کو زندگی دے. ماشاءاللہ بہت اچھا ٹاپک لے کر آئی ہیں. بہت شکریہ. آپ سے مجھے کچھ سوالات بھی کرنے ہیں آپا. ہاں کیا میں بتاؤ جی. اگر اچھا چلیں، مجھے بالکل آپ مجھے بتائیں کہ آپ کے کتنے دوست تھے اور کس سے آپ نے دھوکہ کھایا ہے، یا کوئی مخلص دوست ہے آپ کی زندگی میں؟ اس عمر میں آ کر آپ نے کیسا پایا ہے دوستوں کو؟ یقین کرو مجھے تو آپ کی آواز بالکل سنائی نہیں دیتی. جبکہ اب سسٹم لگ چکا ہے پھر بھی آواز نہیں آ رہی ہے. میں جی اب آ رہی ہے آپ کو ہماری آواز؟ تھوڑی تھوڑی آتی ہے، مجھے سمجھ ہی نہیں آئی نے کیا کہا ہے. میں نے آپ سے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ آپ نے اپنی زندگی میں دوستوں کو کیسا پایا؟ میں جی آپ سنا مجھے. جی جی بہت اچھا دوستوں کو پایا. بہنوں کی طرح رہی ہماری دوست، بہت اچھی. دکھ سکھ میں ساتھ آتی تھی. ماشاءاللہ. بس اسی طرح زندگی گزر گئی. بیٹا آپ تو بوڑھے ہو گئے ہیں. اچھا آپا، کسی سے دھوکہ کھایا آپ نے؟ دھوکہ کھایا کسی سے؟ نہیں، مجھے تو کسی نے نہیں دھوکہ دیا. ماشاءاللہ. یہ دیکھیں جی ناظرین. ہاں. اور کچھ کہیں گی؟ اور مولا حضرت مولا سجاد بھی آپ کو بہت بہت مبارک ہو پیدائش کی. خیر مبارک. امام زمانہ کو، مولا پنجم پاک کو، سب دیکھنے سننے والوں کو، آپ کی پوری ٹیم کو بہت بہت مبارک. خیر مبارک. اور میں نا دربار گاہ حضرت سید سجاد
علیہ السلام کی مناجات بیٹا پڑھوں گی. بالکل پڑھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. فرجہم. سجاد میرے مولا زبار ہمیں بناؤ، سجاد میرے مولا زبار ہمیں بناؤ، عرضی پہ نام لکھو کیوں دیر لگی مولا، ہے آج دن مبارک شبیر تمہیں مبارک، کب آئے ہم مدینہ کیوں دیر لگی مولا، چاروں طرف اندھیرا چھائی گٹا ہے کالی، آؤ کرو زیادہ کیوں دیر لگی مولا، عزت پہ آ پڑی ہے ظالم ہوا زمانہ، لو تھامو ہاتھ ہمارا کیوں دیر لگی مولا، خاکے شفا کا پانی بیمار کو پلاؤ، آسانات میرے مولا کیوں دیر لگی مولا، ظالم کے ہاتھ میں ہے مسلم بچارے قیدی، آؤ انہیں چھڑاؤ کیوں دیر لگی مولا، فوراً تم آؤ مولا مشکل کشائی کرنے کی کل کی مدد تم نے کیوں دیر لگی مولا، جو موہن کا ہے وقت امراض کی طلبگار، اجازت دکھاؤ حضرت کیوں دیر لگی مولا، پھر دے زباں ہمارا ہے نام پنج تن کا، اے پنج تن کے دل پر کیوں دیر لگی مولا، کیا شان ہے زری کی کعبہ کا کیا ہے جلوہ، حاجی ہمیں بناؤ کیوں دیر لگی مولا، ساقی کوثر کے تم پوتے ہو علی کے، بھولو نہ نام ہمارا کیوں دیر لگی مولا، دل میں میرے وظیفہ زبار کا لکھا ہے، حضرت ہمیں بلا لو کیوں دیر لگی مولا، کرو مستجاب مولا ہم سب کی یہ دعا ہے، کرو مستجاب مولا ہم سب کی یہ دعا ہے، محشر میں ہو شفاعت ہم سب کو پنج تن کی، سجاد میرے مولا زبار ہمیں بناؤ، عرضی پہ نام لکھو کیوں دیر لگی مولا، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. جزاک اللہ، بہت شکریہ آپا، مولا آپ کو سلامت رکھے. اور دیکھیں ماشاءاللہ ہم دوستی کی بات کر رہے ہیں اور آپا نے اپنے زندگی کے تجربات سے ہمیں یہ بتایا کہ انہیں آج تک دھوکہ حاصل نہیں ہوا. ماشاءاللہ بہت خوش نصیب ہیں آپا آپ اس دنیا میں. اگلے کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم بیٹیا. وعلیکم السلام نقوی صاحب. مبارکباد دیتا ہوں، تمہیں بہت خوبصورت پروگرام کر رہی ہو جو بہت مفید بھی ہے، اور اس سے ایسی بہت سی معلومات ملتی ہیں کہ جو عام طور کے اوپر ہمیں نہیں ملتی. خاص طور پر رسول پاک اور ائمہ طاہرین کے اقوال کی جو تم بتاتی ہو، اور جو اس طریقے سے ہماری حاجات کی روائی کے لیے جو باتیں انہوں نے بتائی ہیں وہ تم بتاتی ہو، بڑا اچھا لگتا ہے. اب آج تم نے سورہ صف کی وہ بہت سی فوائد بتائے، بہت اچھی بات ہے یہ، وہ اس کو پڑھنا چاہیے اور انشاءاللہ اس سے بہت فائدہ ہوں گے. ایسے ہی تمہاری جو فائدے کی بات بتاتی ہے وہ بھی ماشاءاللہ بہت اچھی ہوتی ہے کہ چہرے کے اوپر انڈے کا ماسک کس طریقے سے چڑھایا جاتا ہے، پھر اس کی کلینزنگ کیسی کی جاتی ہے. یہ سب باتیں بہت ہی مفید ہیں لوگوں کے لیے. تو میں تمہیں بہت مبارکباد دیتا ہوں کہ تم ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام کر رہی ہو. اچھا، آج آپ سے میرا سوال ہے، تمہارے مقاصد آج سب سے میں سوال کر رہی ہوں نقوی صاحب، تو آپ سے بھی ضرور کروں گی. کچھ بتائیے دوستی کے بارے میں کہ آپ نے اپنی زندگی میں کیسا پایا دوستوں کو. بیٹیا وہ میں یہ جو ان کا مصرع ہے نا کہ دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ ملانے والا، تو بیٹیا یہ تو بہت صاف بات ہے. دیکھیے نا، انسان کا ایک ظاہر ہوتا ہے اور ایک باطن ہوتا ہے. جی، ظاہر اور باطن کا دونوں کا ایک جیسا ہونا ضروری نہیں ہوتا. عام طور کے اوپر یہ ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ بظاہر تو اچھے معلوم ہوتے ہیں لیکن ان کے اندر خبث ہوتا ہے، اور وہ اس کے اندر وہ حسد ہوتا ہے، دوسری چیزیں ہوتی ہیں، خرابی ہوتی ہے جو بظاہر نہیں معلوم ہوتی، لیکن یہ کہ وہ لوگوں کو دھوکہ دینے میں کامیاب ہو جاتی ہیں. تو یہ چیز ہے یہ کہ کوئی شخص اگر آپ سے بظاہر اچھے طریقے سے مل رہا ہے تو اس کی یقیناً ایسا نہیں سمجھ لینا چاہیے کہ وہ واقعی آپ کا ہمدرد ہے. اس کے لیے بہتر طریقہ یہ ہے کہ کچھ وقت گزرے، آپ رفتہ رفتہ کسی طریقے سے اس کو آزمائیں، اور اس کے بعد جب آپ کو پر یقین ہو جائے کہ اس کا ظاہر اور باطن ایک جیسا ہے، تب تو آپ اس کو اپنا دوست سمجھیں، اپنے ساتھ میں لائیں. ورنہ پھر یہ ہے کہ آپ اس سے کنارہ کش ہو جائے تو وہ زیادہ اچھا ہے. بس مجھے اتنا ہی کہنا تھا، اور میں تمہیں بہت مبارکباد دیتا ہوں کہ ماشاءاللہ تم نے بڑی اچھی باتیں کی اور بہت اچھا پروگرام کر رہی ہے. بہت شکریہ نقوی صاحب. خدا تمہیں اور تم نئے گھر میں ہماری بہت مبارک ہو. جزاک اللہ، جزاک اللہ. بہت شکریہ نقوی صاحب، ہمیشہ دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں اور بہت اچھے ہمارے استاد ہیں، ٹیچر ہیں.
اور مولا آپ کو زندگی دے، کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے۔ جی ناظرین، اور ای میل ہمیں کی ہے معصومہ زہرا نے، اور انہوں نے پاکستان سے ریکویسٹ کی ہے کہ ان کی بہن کی طبیعت بہت خراب ہے اور آپ سب دعا کریں کہ ان کی بہن ٹھیک ہو جائے۔ اس کے بعد انہوں نے ایک فرمان بھی مولا علی کا لکھا ہے جو آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ اس سے پہلے کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میرا نام اکبر ہے، بریڈ فورڈ سے۔ آپ نے پچھلے ہفتے بتلایا تھا سورت احزاب کے متعلق جی، کہ اس کو لکھ کے اس کو اگر فوٹو کاپی کر لیا جائے تو کیا خیال ہے؟ چلے ٹھیک ہے، میں آپ کو بتاتی ہوں۔ اور کچھ آپ نے بات کرنی ہے؟ نہیں، بس پتہ کرنا تھا۔ اور اس میں وہ بعد میں کہا تھا کہ بوتل پہ رکھنا ہے اس کو۔ جی جی، تو یہ میں پتہ کرنا تھا کہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں، لکھنا یا فوٹو کاپی کرنا۔ چلے میں آپ کو بتا دیتی ہوں، آپ فون رکھیے۔ جی، ہم نے سورہ احزاب کے بارے میں بتایا تھا، رشتوں کے سلسلے کے لیے بتائی تھی یہ سورہ، اور بوتل میں رکھنے کے لیے کہی تھی۔ اور اگر آپ لکھ سکتے ہیں تو ضرور لکھیے، آپ نہیں لکھ سکتے تو اپنے کسی مخلص دوست یا بہن یا بھائی سے لکھوائیے۔ اگر وہ بھی نہیں لکھ سکتے تب کہیں جا کے لاسٹ صورت آپ کی یہ ہے کہ آپ اس کو فوٹو کاپی کرائیے یا پرنٹ کیجئے۔ ڈاکٹر غلام حسین عدیل صاحب، مولانا عابدی صاحب نے اس بات کی اجازت دی ہوئی ہے۔ اگلے کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام نقوی صاحب، بہت شکریہ۔ کیسی ہو بیٹی؟ آپ کی دعائیں۔ سب سے پہلے میں نے تو آپ کی کوئی تعریف نہیں کرنی کہ آپ اچھا پروگرام کر رہی ہیں اور اچھا پروگرام کرتی ہیں، اس لیے تعریف نہیں کرنی کہ تم شروع سے ہی اچھے پروگرام کرتی ہو، جزاک اللہ، اور آپ کے سارے پروگرام اچھے ہوتے ہیں، اس لیے میں تعریف نہیں کروں گا۔ بہت شکریہ آپ کا، جزاک اللہ۔ کیونکہ میں ہاتھ ملانے والا دوست نہیں بنتا۔ جزاک اللہ، آپ کو میں دوست بنانے بھی والی نہیں، آپ میرے والد ہیں۔ نہیں، دوستی تو اللہ کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے، نبیوں کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے، باپ کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے، دوستی تو اپنا ایک جذبہ رکھتی ہے نا۔ جزاک اللہ۔ ہاں، لیکن جہاں تک آپ کے ٹاپک کا چلا جائے، رات کو ہم بیٹھے ہوئے تھے تو غیور عباس ایک واقعہ مجھے سنا رہا تھا اور اس پہ وہ بحث کر رہا تھا۔ اچھا، وہ کہہ رہا تھا واقعہ اس طرح اس نے سنایا کہ ایک آدمی تھا تو وہ اپنے دوستوں کو بڑے مہنگے مہنگے گفٹ دیتا تھا۔ اچھا، تو اس سے پوچھا کہ بھائی تم اتنے مہنگے گفٹ کیوں دیتے ہو لوگوں کو؟ تو وہ کہتا ہے کہ یہ گفٹ مہنگا دینے سے مجھے 3 فائدے ہوتے ہیں۔ اس نے پوچھا کیا؟ وہ کہتا ہے ایک تو یہ ہے کہ جب میں مہنگا گفٹ دیتا ہوں تو جو لینے والا ہوتا ہے اگر وہ لالچی ہوگا تو اور کی امید رکھے گا، اور اگر وہ میرے ساتھ نہیں چل سکتا، وہ سوچتا ہے کہ میں اتنے اس قابل نہیں ہوں، میں اتنا نہیں دے سکتا، میری اتنی حیثیت نہیں ہے، تو وہ اس وہیں پہ روک دے گا، نہیں بھائی مجھے نہیں چاہیے، میری اتنی حیثیت نہیں ہے۔ اور تیسرا وہ یہ ہے کہ جو لینے والا ہے وہ اگر برابری چاہتا ہوگا، دوستی مزید چاہتا ہوگا برابری کی بنیاد پہ، تو وہ بھی اس طرح کا یا اس سے بہتر گفٹ دے گا۔ تو وہ کہتا ہے کہ ایک مہنگا گفٹ دینے سے مجھے 3 چیزوں کا پتہ چل جاتا ہے۔ صحیح۔ یہ غیور عباس مجھے یہ بات سنا رہا تھا اور کہہ رہا تھا بابا میں اس پہ بات کرنا چاہتا ہوں۔ واہ۔ تو میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دوستی لگانے سے پہلے آپ نے یہ سوچنا ہے کہ آپ کس بنیاد پہ دوستی کو آگے چلانا چاہتے ہیں۔ کیا آپ اپنے مخلص ہیں؟ آپ کے ساتھ جو دوست جس کے ساتھ دوستی لگانے جا رہے ہیں، کیا آپ اپنی ذات کو مخلص لے کے جا رہے ہیں؟ اگر آپ اپنی ذات کے ساتھ مخلص نہیں ہیں، اپنی ذات پہ آپ کو بھروسہ نہیں ہے، تو آپ دوسرے کی ذات پہ کیسے مخلص کا دعویٰ کریں گے اور کہیں گے کہ وہ مخلص ہو جائے میرے ساتھ؟ صحیح۔ پہلی تو بات یہ آپ نے دیکھنی ہے دوستی میں۔ صحیح۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب دوست کے ساتھ آپ چلتے ہیں تو دوست کی دوستی کو دیکھتے ہیں، اس کے عیبوں کو نہیں دیکھتے۔ صحیح۔ کیونکہ آپ کی دوستی کے ساتھ تعلق ہے، اس کے عیبوں سے نہیں ہے۔ اگر آپ نے اس کی دوستی لگانی ہے تو اس کے عیبوں کو پہلے دیکھ لیں کہ کیا وہ اس قابل ہے کہ اس کے ساتھ دوستی کی جائے۔ صحیح۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ جب آپ دوستی لگاتے ہیں تو دوستی لگانی یہ نہیں آسان ہے، دوستی لگانی بہت آسان ہے، لیکن دوستی نبھانی بہت مشکل ہے۔ بالکل صحیح۔ کیا آپ اس قابل ہیں کہ دوستی کو نبھا سکتے ہیں؟ صحیح۔ اگر آپ دوستی کو نبھا نہیں سکتے تو پھر دوستی لگانے کا آپ کو فائدہ نہیں ہے۔ ہر طرف سے آپ کو اپنے آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ آپ کس طریقے سے چلتے ہیں۔ باقی رہی اس دنیا کی بات، تو دنیا میں تو قدم قدم پہ آپ کو دھوکے ملیں گے، آپ کو دھوکے دیے جائیں گے، لیکن دھوکے دینے والے ختم ہو جاتے ہیں۔ حقیقت، سچ ہمیشہ زندہ رہتا ہے اور سچ ہمیشہ زندگی کے ساتھ چلتا ہے۔
بالکل. اب میرے سے کوئی سوال کرنا ہے آپ نے تو کر لیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ جس دوست پہ ہم بھروسہ کرتے ہیں, بہت اچھا ہمارا دوست ہے, ہمیں دھوکہ دے دے, اس کے بعد ہم کیا کریں اس کے ساتھ؟ نہیں, سب سے پہلے آپ نے یہ سوچنا ہے کہ جس کے ساتھ آپ دوستی لگا رہی ہیں, جس کے ساتھ آپ دوستی لگا رہی ہیں, آپ نے اس پہ بھروسہ کیا, کیا اس نے بھی آپ پہ بھروسہ کیا ہے؟ دونوں چیزیں. یہ چیز آپ پہلے دیکھیں. ٹھیک ہے. اگر آپ نے اپنی ذات کو بھروسے میں رکھا ہے اور دوسرے کا آپ نے جانچا ہی نہیں ہے, پہچانا ہی نہیں ہے, تو پھر آپ گلا نہ کریں. پھر آپ کو دوست ڈھونڈنے میں غلطی لگی, آپ اپنے آپ کو پہلے اس نیچ پہ لے کے آئیں کہ دوست پہچاننے میں آپ کا تجربہ ہو. صحیح, جزاک اللہ, بہت شکریہ. دوست پہچاننے کا تجربہ, اور وہ تجربہ کیسے حاصل کرنا ہے, اقوال کی روشنی میں حاصل کرنا ہے. بہت ہی اچھی باتیں کی ہیں. ہماری ایک بہن نے میسج کیا ہے, پلیز ٹیل دا اعمال آف سورہ صاف. جی بالکل, سورہ نمبر 61 سورہ صاف کے بارے میں ہم نے یہ بتایا تھا آپ کو کہ جو اولاد کی اطاعت گزار, امام جعفر صادق علیہ السلام کا قول بتایا تھا کہ سورہ صاف کو اولاد کی اطاعت گزار ہونے کے لیے 107 بار 107 ٹائمز آپ نے تلاوت کرنی ہے, تو اس کی اولاد جو ہے وہ فرما بردار ہو جائے گی. 107 بار سورہ نمبر 61 سورہ صاف قرآن پاک کی سورہ نمبر 61 ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام کے قول کے مطابق, حدیث کے مطابق 107 مرتبہ آپ نے اس کی تلاوت کرنی ہے. یہ ہم نے بتایا تھا. اس کے بعد کالر کو بھی شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. جزاک اللہ, بہت شکریہ. ابھی نقوی بھائی آئے تھے گلاسگو سے, انہوں نے کہہ دیا کہ میں نہ تعریف کروں گا نہ تنقید کروں گا. پھر یہ کہہ گئے کہ ہمیشہ ہی آپ اچھا پروگرام کرتی ہیں, لہذا ہمیشہ کے لیے تعریف کر گئے. یہ ذکر سے بات کر رہا تھا, مذاق کر رہا تھا. بات یہ ہے کہ دوست بہت مقدس رشتہ ہے, بہت مقدس نام ہے, بالکل, اور بہت مقدس لفظ ہے. مولا علی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ دوست وہ جو ضرورت میں کام آئے, دوست کی عزت و تکریم کی حفاظت کرے, واہ, اس کی عزت و تکریم کی حفاظت کرے, واہ, اور مرنے کے بعد اس کے لیے دعائیں مغفرت کرے. واہ. یہ عام کہا جاتا ہے وہ فلاں میرا دوست ہے. اس کے ساتھ لفظ دوست کے ساتھ بھی وہی حشر ہوا جو رہنما کا ہوا ہے کہ فلاں سیاسی رہنما, فلاں رہنما اور دوست کو بڑے عامیانہ اور بازاری لفظوں میں سمجھا جانے لگا. یہ ہماری بدقسمتی ہے. اور وہ تو دوست نے دل کو توڑ کر نقشے جفا مٹا دیا, سمجھے جسے تھے ہم خلیل کعبہ اسی نے ہٹا دیا. تو یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اس دوستی کی ضد اور نفی کرتے ہیں اور اس معیار پر پورا نہیں اترے. اور کسی کا یہ شعر بھی ہے, سودائی کا ہے غالباً, کہ سمجھے تھے ہم جو دوست تھے اے میاں غلط, ہم ہی غلط تھے. سمجھے تھے ہم جو دوست تھے اے میاں غلط, تیرا نہیں ہے جرم ہمارا گواہ غلط. تو آپ مجھ سے سوال کر سکتی ہیں. میرا ایک ہی دوست تھے جو وفات پا گئے, میں نے ان کے متعلق لکھا ہے, اور ہمارے درمیان جو دوستی کا معیار تھا کوئی اس پہ پورا اترا نہیں. میرا یہ مطلب نہیں کہ سب میرے دشمن ہیں, لیکن میں کسی کو اس خاص لفظ سے بلاتا نہیں ہوں, اور نہ میں سمجھتا ہوں کہ نہ اس کا تقدس باہر رکھ سکے گا کوئی, اور نہ اس کے بعد کوئی اور دوست ہوا, وہ فوت ہو گئے. اب یہ معاملہ یہ ہے کہ ہر کسی سے کوئی نہ لڑائی ہے, نہ دوستی ہے, نہ دشمنی ہے. وہ بہرحال جیسا دیکھتے ہیں ویسا ہی بیان کرتے ہیں. بالکل. اور دھوکہ کبھی کھایا ہے اپنے زندگی میں؟ جی, دھوکہ کھایا ہے دوستوں سے؟ دھوکہ جب تھا ہی دوست, وہ اتنا معیار, بلند معیار تھا کہ اس کے بعد کوئی اس کے معیار پہ پورا ہی نہیں اترا, تو اس کے بعد معاملہ ختم ہو گیا 2000 میں. بس اب کوئی دوست نہیں ہے, کوئی نہیں, دشمن بھی کوئی نہیں ہے. یہ میں اپنے لفظ پر اسٹریس کرتا ہوں. صحیح. دوستی سے مطلب یہ نہیں کہ میرا کوئی دوست نہیں, اس کا مطلب میرا دشمن ہے. میں اس مقدس نام سے ہر ایرے غیرے کو یاد نہیں کرتا ہوں, اور نہ یہ میرا اصول ہے.
जज़ाकल्लाह, मेहरबानी। बहुत शुक्रिया। और जनाब यहाँ पे लोग आ रहे हैं, अपने अपने ख़यालात और तजुर्बात शेयर कर रहे हैं। बेशुमार SMS आ गए हैं और जो एक बार कर रहे हैं वो बार बार कर रहे हैं कि मैं उसको पढ़ दूँ। ज़रूर मैं पढ़ूँगी, मुझे आप थोड़ा सा टाइम दीजिए। और हमें जो है 7 रोज़ के अमाल की रिक्वेस्ट की है हुदा सिस्टर ने, बिल्कुल आपका रिक्वेस्ट हम तक पहुँच गई है। उसके बाद हमें ब्रदर के लिए रजिस्ट्रेशन करानी है जनाब, ये बंधन प्रोग्राम नहीं है, इसके लिए अब आप 12 बजे के बाद रब्ता कर सकते हैं। उसके बाद हमें जो है सैयदा सिस्टर सैयदा ने जो है लंदन से मैसेज किया है, लिखती है कि दोस्त को दौलत की निगाह से मत देखो, वफ़ा करने वाले दोस्त अक्सर गरीब होते हैं। वाह सुभान अल्लाह। मौला अली इब्न अबी तालिब का कॉल इन्होंने लिखा है कि दोस्त को दौलत की निगाह से मत देखो, वफ़ा करने वाले दोस्त अक्सर गरीब होते हैं। माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत कॉल जो है मौला अली इब्न अबी तालिब का सिस्टर सैयदा ने हमारे लिए भेजा है। और उसके बाद हमें SMS किया है और फजर के वक्त जो हमने बताया था उसको रिपीट करने की रिक्वेस्ट की है, आखिर में इंशाल्लाह रिपीट करेंगे। और उसके बाद हमें सिस्टर कमर ने इटली से, कमर ज़हरा ने इटली से मैसेज किया है कि वह बहुत अच्छा प्रोग्राम करती हो माशाल्लाह, बहुत आपका शुक्रिया हौसला अफजाई का। कोई बहुत अच्छा प्रोग्राम नहीं करती, बहुत गलतियां भी करती हूँ, लेकिन दोस्त वही हैं आप लोग, मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, मेरे बहुत अच्छे मुखलिस हैं जो मेरे गलतियां मुझे बताते हैं। अगर अच्छाई करती हूँ तो अच्छाई भी बताते हैं। आपकी हौसला अफजाई का बहुत बहुत शुक्रिया। कॉलर है तो शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। बहुत अच्छा टॉपिक है और मेरा ख्याल है जितनी मुझे बातें कुछ करनी थी वो सारी आपने कर ली अभी। अच्छा, मैंने कर लिया। अपना नाम भी बता दीजिए मेरे भाई। लेकिन मेरे नजदीक दोस्त वो है जो मेरी प्रोफेशनल या मेरी ऐसे गलतियां जो है वो उन पर मुझे जरूर आगाह रखे और उससे मुझसे लड़े उस बात पे। सही। और अगर वो मुझसे अगर शाबाश दे मेरी गलतियों पे तो मेरा ख्याल है उससे ज्यादा मेरा कोई दुश्मन ही नहीं। दुश्मन नहीं। आप अपना नाम बता दीजिए प्लीज। मैं सुभान बोल रहा हूँ। सुभान भाई, माशाल्लाह, ठीक है। मैं अगर आपकी इजाजत हो तो मैं ये दुआया कलमात हैं कुछ। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जरूर पढ़िए। थैंक यू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। करम मांगता हूँ तो मांगता हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ, करम मांगता शाने करीमी कसद को विरादे इलाही रहीमी कसद को न मांगूंगा तुझसे तो मांगूंगा कैसे, तेरा हूँ मैं तुझसे अता मांगता हूँ। वतन के भड़कते शराए बुझा दे, उसे का गुलशन बना दे, मैं अमनो माँ की रिदा मांगता हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ, करम मांगता हूँ। चलो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। बहुत शुक्रिया सुभान भाई।
اور اگر دوستی کی بات کر رہے ہیں نا، دوستی کی مثال دیکھنی ہے تو چلے ہمیشہ آپ کو لے کے چڑھتے ہیں کربلا کے میدان. کربلا کے میدان میں دوستی کی مثال کیا ہے کہ وہاں دوستی نبھانے کا مطلب کیا ہے کہ موت، شہادت، اور کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. اور امام حسین علیہ السلام کے دوست انصار. پہلے کالر کو شامل کرتے ہیں، اس بات کو کمپلیٹ کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. باجی السلام علیکم. وعلیکم السلام. شہزادہ علی قاسم کی آپ کو بہت بہت مبارک ہو. میں نے کل بہت کوشش کی، آپ سے بات نہیں ہو سکی. کوئی بات نہیں بہن. آپ کا نام؟ آپ بہت پیاری ہیں اور بہت اچھے پروگرام آپ کے سارے ہیں. اور جو آپ نے بتایا تھا پچھلے دنوں میں حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی حدیث میرے خیال میں بتائی تھی کہ سورت کاف لکھ کے بوتل میں ڈال دیں اور اس کے اوپر ڈھکن دینا ہے یا نہیں، یہ بھی بتا دیں. اور کوئی ایسا بتائیں جو کلر ہم سار پہ لگاتے ہیں گھر بنا سکیں. کیا مہربانی. مجھے سمجھ میں نہیں آئی دوسری بات آپ کی، سوری. جو ہم کلر سر پہ لگا، مجھے بات آپ کی سمجھ میں نہیں آئی. بہرحال چلیں، آپ 12 بجے کے بعد بھی رابطہ کر سکتی ہیں. بالکل سورہ کہف آپ لکھ کر تنگ منہ والی بوتل میں ڈال دیجئے. ڈھکن ڈھاکیں نہ ڈھاکیں کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی ایسا رول ریگولیشن نہیں ہے. بس بوتل میں ڈال دیجئے. ڈھکن ڈھانکنا ہے ڈھانک دیجئے، نہیں ڈھانکنا نہیں ڈھانکیے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوگا اس کے ساتھ. جی کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام بیٹی. جزاک اللہ، بہت شکریہ خادم حسین صاحب. جی دوستی کی بات ہو رہی ہے تو آپ نے فرمایا کہ کربلا کے دوستوں کو جس پر آپ روشنی ڈالیں گی، لیکن حضور پاک کے دوستوں کا بھی ذکر کر لیں. چلیں وہ آپ کر لیں. وہ بہت بے وفا دوست تھے، اتنے با وفا دوست تھے کہ ہجرت کے موقع پر اپنے دوست کو رسول کو کہنا پڑا، یار اے ابا بکر تیرے اندر چونٹی کے برابر شرک ہے. اور اس کے بعد جنگ حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جنگ احد میں بھاگنے والوں میں میرے بابا جو تھے وہ سب سے پہلے مدینہ میں آئے. اور اس کے بعد جنگ برات سورہ توبہ کی جس کو سورہ برات بھی کہا جاتا ہے، تبلیغ سے ہٹا دیا گیا. اتنے با وفا تھے کہ رسول کو ان پر بھروسہ تھا. اور دوسرے دوست تو جو تھے بیٹی وہ یہ تھے کہ وہ تو رسول کے دماغ پر شک کرتے تھے اور آخری وقت میں رسول کو یہ کہہ رہے تھے کہ یہ شخص جو ہے ھذا رجل، کہ اس کو اذہان ہو رہا ہے، یعنی کہ اس کا دماغ پھر گیا ہے. تو نعوذ باللہ من ذالک. اور وہ بھی میدان جنگ سے بھاگنے والے میں سے تھے، اتنے پکے دوست تھے. اور تیسرے دوست جو ہیں وہ بھی میدان سے بھاگنے، اتنے با وفا دوست تھے. پہلے تو جنگ میں شامل ہی نہیں ہوتے تھے، اور اگر شامل ہوتے تھے تو پھر 4 دن کے بعد مدینے میں آتے تھے اور مدینے میں آ کر پناہ لیتے تھے. تو حضور نے بھی اور ایک جو چار یار، چوتھا یار جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ انا عبداللہ ہے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں اللہ کا بندہ ہوں اور حضور کا غلام ہوں. وہ دوستی کا دعویٰ ہی نہیں کرتا، وہ غلامی کا دعویٰ کرتا ہے. تو یہ ہے دوستی کا معیار شروع ہی سے کہ دوستی رسول کے ساتھ کتنے با وفا حق چار یار. تو ایک تو غلام تھا، 3 حق یار جو تھے کتنے با وفا تھے کہ رسول کو ان سے بڑی پریشانیاں ہوں. جزاکم اللہ خیر. جزاک اللہ. جزاک اللہ، بہت بہت آپ کا شکریہ خادم حسین صاحب. آپ نے روشنی ڈالی. پہلی دفعہ میں آپ کو ایک بات کہوں، آپ نے کہا کہ نبی کریم کے با وفا دوست، اس سے پہلے آپ نے کہا بے وفا دوست، تو حقیقتاً آپ سے سچ نکل گیا تھا. اس پر ہم روشنی نہیں ڈالیں گے، کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، میں سید مجاہد حسن لندن سے کر رہا ہوں. بہت شکریہ مجاہد بھائی. کیا حال ہے عظمہ بہن، آپ ٹھیک ہیں؟ بس مولا کا کرم ہے. اچھا، گزارش یہ ہے کہ ہماری جو درسگاہ ہے ہم اسی سے درس لینے کو سمجھتے ہیں کہ وہ ہماری درسگاہ جو ہے کربلا ہے. بے شک. تو امام حسین علیہ السلام نے دوستی کے بھی اصول اور معیارات طے کیے اور حبیب ابن مظاہر علیہ السلام کو بے شک لکھ کے بلوایا کربلا.
ये इमाम हुसैन के एक ऐसे दोस्त जिनको कहा जा सकता है कि उनको खत लिखा मौला ने तो तलब किया, और वो ऐसे दोस्त थे कि मौला ने चिराग भी बुझा दिया और वो छोड़ के नहीं गए। वाह, बेशक। शब आशूर सारे दोस्त मौला के। और एक और बात जो मौला अली अलैहिस्सलाम से मैं वो तारीख में एक बड़ी खूबसूरत, मैंने बड़ी देर तक ये बात पढ़ के रोता रहा कि जंगे सफीन में मुआविया हजारों का लश्कर लेके तलवारें उठा के मौला के मुकाबले पे खड़ा है, और इधर मौला का लश्कर है। मौला ने कहा मैं हुज्जत तमाम करना चाहता हूँ जंग से पहले, कोई एक ऐसा हो जो कुरान को हाथ में लेके सामने जाए और उनसे कहे मुआविया की फौजों से और मुआविया से कि आओ कुरान के ऊपर फैसला कर लें, और वो यकीनन शहीद होगा। ये मैं इमाम वक्त होने की वजह से कह रहा हूँ कि वो बचेगा नहीं, ये लोग उसको तीर मार के मार देंगे। तो हज़रत साहब बिन सोहान है मेरा ख्याल उनका नाम। तो उन्होंने कहा कि मौला मैं जाता हूँ। आपने कहा कि तेरी जिंदगी खत्म हो जाएगी, मैं इमाम वक्त होने की वजह से कह रहा हूँ कि ये तुझे छोड़ेंगे नहीं। उन्होंने कहा मौला मैं जाऊंगा। उन्हें कुरान जो चंबड़ों पे जैसे जिस जगह दरख्त की खाल पे लिखा होता था छाल पे, वो लेके गए कुरान पाक उनके सामने, मुआविया के लश्कर के सामने। और ये मौला अली के दोस्त है, दोस्ती इसको कहते हैं। और मौला ने भेजा उसको हुज्जत तमाम करने के लिए। उन्होंने सैकड़ों तीर मारे उस दोस्त के ऊपर, और वो जब तक उसके जिस्म में जान बाकी रही उसने कुरान हाथ में थामे रखा और कहा कि ये अली ने भेजा है और अली ही हक के ऊपर है, हिदायत के ऊपर है। इनकी बात सुनो, इनकी तरफ और रसूल ने इनको अपना जानशीन बनाया है। और वो मुआविया की फौज ने उस आपके मौलवी के दोस्त को मौला के सामने शहीद कर दिया। इस तरह 3 बंदे गए हैं और तीनों के तीनों तीरों से शहीद हुए हैं। और फिर उसके बाद जो ना वो जंग शुरू हुई है। और ये बात ये है कि ये दोस्ती जो है ये आइमा से ही हमें दर्स लेना चाहिए। दोस्त बहुत बड़ा लफ्ज है, दोस्त हर एक के लिए बोला भी नहीं जाना चाहिए। और वो दुनिया में बंदे के 2-3 दोस्त होते, इससे ज्यादा नहीं होते। बिल्कुल। और मौला का फरमान है मौला अली का कि दोस्त वो नहीं जो गरीब है, दोस्त वो है जिसका कोई दोस्त गरीब वो है जिसका कोई दोस्त नहीं, उससे बड़ा गरीब वो है जो दोस्त को पाके खो दे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। बहुत शुक्रिया सैयद मुजाहिद हुसैन साहब, आप शामिल हो। और वही बात हम कर रहे थे कि जब हम करबला के मैदान की बात करते हैं तो हम ये कहते हैं हर रिश्ता हम वहाँ से सीख सकते हैं। लेकिन आज देखें, आज हम बता रहे हैं दोस्ती की बात कर रहे हैं, तो उसकी सबसे बड़ी मिसाल जो है वो हबीब इब्न मज़ाहिर और जितने भी दोस्त इमाम मौला हुसैन के वहाँ मौजूद थे, जैसा कि मुजाहिद हुसैन भाई ने भी कहा और हम भी कहने वाले थे कि शब आशूर जब चिराग गुल कर दिए गए और कहा जो जाना चाहता है चला जाओ, लेकिन कोई नहीं गया। तो दोस्ती का मयार करबला वालों ने ये बता दिया कि अगर दोस्ती करनी है और निभानी है तो आखिरी स्टेज उसकी जो है वो मौत है। यानी अगर आप सिंसियर फ्रेंड हैं तो आप अपनी दोस्त के लिए अपनी जान भी कुर्बान कर सकते हैं। कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन बहन, कहाँ से? जी मैं लंदन से बोल रही हूँ। मुझे ऑन एयर बात नहीं करनी, मुझे ऑफ एयर बात करनी है। मुझे नंबर चाहिए प्लीज। अच्छा जी, आप फ़ोन रखिए, आपको नंबर स्क्रीन पे या मैं अनाउंस कर दूंगी, मिल जाएगा, ठीक है? बहुत शुक्रिया कॉल करने का। जी सिस्टर लंदन से नंबर है, आप 12 बजे के बाद, आई डोंट नो कि आज मैं इवनिंग शिफ्ट करूंगी या डे शिफ्ट, बहरहाल आप 12 बजे के बाद रब्ता कर सकते हैं 01274294448 वाले नंबर पर, 294448 वाले नंबर पर। अगले कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आपकी दोस्ती का फायदा उठाना था हमें आज। आपको जो वांदा ना हुए, मिसिस अली बोलती हूँ। और ये करबला की बात मेरे को होती है कि ये करबला तो नहीं हुआ क्योंकि वो इमाम हक पे थे ना, तो दोस्ती का ज्यादा था या हक के थे? हक ऊपर थे ना, इस्लाम he was true, yeah, he was true. अभी एक और आपका फायदा जो उठाना है वो ये है कि आपने वो बोतल का बोले थे ना, सूरे आजाब था वो बोतल में डालने का, और एक दूसरा सूरा बोले थे। तो आपकी दोस्ती के लिए मांगती हूँ कि ये 2 सूरे बता देंगे प्लीज मुझे। बिल्कुल, जज़ाकल्लाह, जरूर बताएंगे। जज़ाकल्लाह बहन, और आप बहुत अच्छा शो करते हैं, मजा आ जाता है आपको सुन के। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया बहन। बहुत शुक्रिया। मौला आपको सलामत रखे। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम हक पर थे करबला में, लेकिन कहने का हमारा मकसद ये था कि करबला जो है वो एक वाक़या नहीं है कि हम उस पर रोएं और जो है सिर्फ गिरिया करें। नहीं, करबला हमारे लिए दरसगाह है, यूनिवर्सिटी है। वी कैन लर्न एवरीथिंग, ईच एंड एवरीथिंग फ्रॉम करबला। हर रिश्ते की मिसाल, यहाँ तक कि आज हम दोस्ती की बात कर रहे हैं तो सबसे बड़ी मिसाल जो है वो करबला के मैदान करबला में मौजूद है। कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बेटा मैं मोहम्मद की लंदन से बोल रहा हूँ। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। आपको सलाम अर्ज करता हूँ, अपनी वाइफ की तरफ से भी सलाम अर्ज करता हूँ। वो बैठी हुई आपका प्रोग्राम देख रही है। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया। तो आपके प्रोग्राम में बहुत कुछ मिलता है। बात यह कि मैं तो तारीफ करूंगा उस इंसान की जो बाअदब है। तो आप इतने बाअदब हैं तो आपकी तारीफ नहीं करेंगे तो किसकी करेंगे? नहीं जी, बहुत तारीफ ना करें। जो अच्छा इंसान है उसकी तारीफ करने से अल्लाह ताला भी खुश होता है, अल्लाह ताला के नबी भी खुश होते हैं और दुनिया के लोग भी खुश होते हैं। बात यह है कि दोस्ती की बात आप कर रहे हैं। बिल्कुल। 70 साल जिंदगी में मैंने बहुत ट्राई की है जी, लेकिन दोस्तों को मिलना बहुत हार्ड है। मैं एक जानने वाला ही आदमी था। अच्छा। वो किसी के घर में आ गया जी, तो उसके पैसे भी चले गए और उसकी बीवी भी चली गई और उसके बच्चे भी चले गए। ये दोस्त की वजह से हुआ। ये ऐसे ऐसे दोस्त भी हैं जो मीठे बन के घरों में दाखिल हो जाते हैं और ऐसे दोस्तों से बचना बहुत जरूरी है। सिर्फ अल्लाह ताला के रसूल अहले बैत ही दोस्ती का अंजाम दे सकते हैं। हकीकत में है कि जिन लोगों को पता है कि नबी से दोस्ती कैसी है और अल्लाह से दोस्ती कैसी है और अल्लाह से दोस्ती कैसी है, उनकी जिंदगी है। बाकी लोगों की जिंदगी नहीं है, उनको पता ही नहीं है। हम लोगों को खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए कि जिसने हमको हाथ दिए, आंखें दी और जिंदगी का तरीका बताया, किस तरीका से जिंदगी को गुजारना चाहिए, और लोगों के साथ मिल जाना चाहिए। तो इंशाअल्लाह ताला जिंदगी में कोई तकलीफ नहीं हो सकती। इसी के साथ मैं ज्यादा जाता हूँ और आपकी पूरी टीम का शुक्रिया और आप सब लोगों को, सब मोमिनों को अदब के साथ सलाम अर्ज करता हूँ। वालेकुम अस्सलाम। मौला आपको सलामत रखे, कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन के। और देखिए उन्होंने बताया कि दोस्त घर में घुस गया और घर में घुस के पैसा, बीवी, सब कुछ ले गया। तो जनाब ऐसा भी मौजूद है। हर तरह के लोग, हम वही बात कर रहे थे, हर तरह के लोग मौजूद हैं। लेकिन नकवी साहब की एक बात मुझे याद आई कि आप दूसरों से उम्मीद करते हैं, आपको अपने गिरेबान में भी झांकना है कि आप खुद कैसे हैं। अगले कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, टीवी का वॉल्यूम बंद करेंगे तो हमारे साथ रहेंगे। एक गुजारिश आपसे ये करनी है, जो SMS नंबर आ रहे हैं प्लीज़ बराए मेहरबानी सिर्फ SMS ना करें, उस पर कॉल्स ना करें। मुसलसल कॉल्स आ रही हैं, कॉल्स हम उस पर नहीं ले रहे। कॉल्स के लिए जो नंबर आ रहा है उस पर ट्राई करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन भाई कहाँ से? कौन भाई कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम। कौन भाई कहाँ से? हम बोल रहे हैं फैसलाबाद से बोल रहा हूँ मैं, मतलूब नकवी है मेरा नाम। जी भाई, किस तरह शामिल होंगे? तो पहले तो मेरा सलाम। वालेकुम अस्सलाम। सेकंड, ये आपका टॉपिक बड़ा अच्छा है आज के दोस्त होता नहीं हाथ मिलाने वाला। जी जी, बहुत शुक्रिया। लेकिन ये अमीरीन का कमाल है कि इस दर पे जो भी आ गया उसको सब कुछ मिल गया ना। बेशक। तो मुझे एक रुबाई पढ़नी है। बिल्कुल पढ़िए। कि माशर में कुछ लोग अपने मरीदों से कहेंगे, हम खुद हैं परेशान, तुम्हें अपनी पड़ी है, जाएं तो कहाँ जाएं, हक छीना से जिसका, दरवाजा जन्नत में वही बीबी खड़ी है। वाह, सुभान अल्लाह। तो ऐसे भी दोस्त है ना जिनको ये कहते हैं ये दोस्त है, तो वो अंदर नहीं जा रहे, कह रहे हम डर आ रहा है हमें, दरवाजा जन्नत पे वही बीबी खड़ी है। तो एक पंजाबी की रवाई इसी जिमन में है, दोस्तों के जिमन में, कि अपनी मां दा खुद गवाह ईसा, अपनी मां दा खुद गवाह ईसा, गल मासूम ते कौम इतबार कीता, मैं उन्हां सहाबा नूं किवें मन्ना, गवाह मंग के नहीं इतबार कीता।
میں اس گل نوں گل مندا ہاں جس گل دا کوئی معیار ہوئے. کوئی بندہ جہان سے دیکھا ہی دھی دا چور تے پیو دا یار ہوئے. تو میرا سلام ساری ٹیم آپ کی ٹیم کو, سب مومنین کو. یا علی مدد. یا علی مدد. بہت شکریہ مطلوب بھائی شامل ہونے کا. مسز علی نے جو ریکویسٹ کی ہے ضرور پروگرام کے آخر میں ہم اس کو بتائیں گے. انہوں نے دوستی کے نام پہ یہ ریکویسٹ کی ہے تو ضرور آپ کی ریکویسٹ پوری کی جائے گی. اگلے کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام بیٹی. اس میں معافی چاہتا ہوں کہ میں 1 سیکنڈ کے لیے پھر آیا ہوں. ماشاءاللہ بہت شکریہ آپ کا. جس وقت آپ پوچھ رہی تھی دوست کے متعلق, تو میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ دوست وہ ہوتا ہے کہ جو نہ تو تعریف کرنے میں, آپ کی اچھائیوں کی تعریف کرنے میں بخل سے کام لے, نہ آپ کی خامیوں کی نشاندہی میں بخل سے کام لے. واہ. اگر کوئی شخص صرف آپ کی تعریف کرتا رہتا ہے اور اس کی آپ کی خامیوں کی نشاندہی نہیں کرتا تو وہ خوش آمدید تو ہو سکتا ہے بالکل, لیکن وہ دوست نہیں ہوگا, مخلص نہیں ہو سکتا. لیکن اگر خامی بتانا چاہتا ہے تو کوئی ضروری نہیں ہے کہ کوئی بہت ہی بلند طریقے سے بتائی جائے. بہت سی باتیں بین السطور بتائی جاتی ہیں. ہاں, یہ انسان کی عقل کے اوپر ہے کہ کون بین السطور پڑھ سکتا ہے, کون نہیں پڑھ سکتا. لیکن اگر وہ آپ کو بتائے آپ کی خامی تو وہ آدمی ضرور آپ کا مخلص ہوگا. جزاک بس اللہ. میں اتنا ہی کہنا چاہتا تھا. بہت شکریہ. اور اسی کے حساب سے میں ایک مولا علی بن ابی طالب کا کال بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ مولا فرماتے ہیں تمہارا سچا دوست وہ ہے جو تمہارے عیب کے بارے میں تمہیں نصیحت کرے اور تمہاری عدم موجودگی میں تمہاری حفاظت کرے اور اپنے اوپر تمہیں مقدم کرے. وہی بات ہم شروع سے کہتے آ رہے ہیں, جو آپ کی خامی آپ کو ضرور بتائے لیکن اتنی خامیاں نہ بتائے کہ آپ اس سے پریشانی ہو جائیں. دوست وہی ہے جو آپ کو بتائے, آپ کی اچھائی بتائے, آپ کی برائی بتائے. اور مولا کیا فرماتے ہیں کہ تمہاری عدم موجودگی میں تمہاری حفاظت کرے. اگر ہمارے پیچھے ہماری بات کی جا رہی ہے تو ہمارا دوست ہماری حفاظت کرے اور روک دے کہ جی وہ یہاں نہیں ہے, ان کی آپ بات نہ کریں. کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام وعلیکم السلام. جزاک اللہ. کون بھائی کہاں سے؟ ہلو جی کون بھائی کہاں سے؟ جی میں خورشید حسن زیدی ماشاءاللہ سعودی عرب سے بول رہا ہوں. بہت شکریہ کال کرنے کا خورشید حسن زیدی. دوست کے لیے یہ ہے کہ خیرون شروع میں کبھی پڑھا تھا کہ اے دل زار عرض حال نہ کر, اپنے غم کا کوئی ملال نہ کر. واہ. دوستی ہے اگر عزیز تجھے, دوستوں سے کوئی سوال نہ کر. واہ. اور ابھی آپ کی بات سے یہ جو حضرت علی علیہ السلام کا قول کہ تمہارے جو دوست ہیں وہ غریب اور کم مرتبے والے تو دوست ہو سکتے ہیں, لیکن امیری سے کوئی دوستی نہیں ہو سکتی. دوست کے لیے یہ ہے کہ جناب سن لینا, جب ان سے کوئی سوال نہ کیا جائے گا تو وہ دوست رہیں گے, ورنہ مخلص دوست ماں باپ کے علاوہ کوئی نہیں. واہ بے شک. بہت شکریہ. بس اتنا ہی کہنا تھا اور کچھ نہیں. ویسے میں کافی عمر دراز ہوں اس وقت, تقریباً میں 75 کی عمر میں ہوں, اور یہ آج دوسری دفعہ میری ایک کال ملی ہے ہدایت میں. ماشاءاللہ. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بس یقیناً آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے, اور اسے میں جب سے ٹی وی آیا ہے دیکھ رہا ہوں, اور خدا بند بزرگ برتر سے یہی التماس اور یہ دعا ہے کہ اسے تاج مان زمانہ قائم والے زمانے کے ضرور قائم رکھے. بلکہ میں نے بہت سی کیسٹیں ریکارڈ کر دی ہیں. اچھا ماشاءاللہ. اس طرح سے پہلے کہ یار یہ دشمن کبھی اس کو ختم نہ کر دے. نہیں, یہ کبھی ختم نہیں ہوگا, بے فکر ہے. انشاءاللہ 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 ہوگا. اچھا یہ جو آپ کا نیا سسٹم ختم ہو گئی میری کال, کیونکہ میرے پیسے ختم ہو گئے. اوکے اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. بہت شکریہ خورشید حسن زیدی صاحب, پہلی دفعہ سعودی عرب سے پروگرام میں شامل ہوئے تھے. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور آپ نے بات بہت اچھی کی دوستی کو لے کر. اچھا آپ جو امیر ہوتے ہیں نا, جیسے آپ نے کہا کہ وہ آپ اچھے دوست نہیں ہو سکتے, اس معاشرے میں غریبوں کو دوست بناتا کون ہے میرے بھائی؟ بہت کم ایسے لوگ ہیں جن کو پتا ہو کہ یہ غریب ہے تو ان کو دوست بنائے. زیادہ تر کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو جتنا زیادہ امیر ہے نا اس کو دوست بناؤ. اس پہ میں بات کرتی ہوں, پہلے میں کالر کو شامل کرتی ہوں تاکہ کال نہ ڈراپ ہو جائے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بھائی کہاں سے؟ میں سید حسنین بات پنڈی بٹیاں سے بات کر رہا ہوں. جی بھائی بات کیجیے, کیا بات کریں گے؟
मैंने वो पूछ रहा था, जो आपने तवीज बताया है कि बोतल में डालना है, वो कौन सी सूरत है? और जो तवीज आपने कहा रेशमी सफेद कपड़े में लपेटना है, वो किसने पास रखना है? लड़के ने पास रखना है या जो जिन्होंने रिश्ता देखने जाना या लेने जाना है उन्होंने पास रखना? चलें आप फ़ोन रखें, हम इसके बारे में आपको जवाब देते हैं। जो रिश्ते वाली चीज़ है वो कल रिपीट करेंगे, टाइम बहुत कम है। जो दो सूरतें हमारी बहन ने कही हैं, तावीज़ नहीं है, सूरतें हैं, आप उनको लिख के जो है वो रखें। वो आज हम आपके साथ अभी रिपीट करेंगे क्योंकि उन्होंने दोस्ती का कहा है, तो हम उन्हें नाराज़ नहीं करेंगे। और दूसरा ये कि जल्दी से मैं SMS शामिल कर लूँ इससे पहले कि प्रोग्राम बिल्कुल ही इख्तिताम पर पहुँचे। हमें जो है एक SMS आया है सैयद अब्बास हुसैन साहब ने, और उन्होंने पूछा है कि मेरा एक दोस्त जो है वो जुआ खेलता है, वो छोड़ना चाहता है, उसके लिए कुछ बताएं और कर्ज अदा करने का। अच्छा जी, आपने भी पूछा है, अपने दोस्त के लिए पूछा, ये तो बहुत अच्छी बात है। प्रोग्राम के शुरू में हमने आपको बताया था कि कोई भी किसी भी किस्म का अगर नशा करता है उसके बारे में इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का कौल हमने बताया था कि सूरह मोमिनून को आपने सफ़ेद कपड़े में लिख कर रात को सोने के वक्त उस पर बांध दीजिए, तो उसकी वो आदत जो है वो ख़त्म हो जाएगी। नैयर हुसैन ने भी SMS किया है कि सच्चा दोस्त वो है जब लाखों तुम्हारे साथ छोड़ दे तो वो तुम्हारे साथ दे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का बहुत ही खूबसूरत कॉल उन्होंने शेयर किया है कि जब लाखों साथ छोड़ दें और तुम्हारा एक दोस्त तुम्हारा साथ दे तो वो जो है वो तुम्हारा दोस्त है। ये कॉल मुझे याद आ रहा है कि मौला का कॉल था कि लाखों को दोस्त बनाना बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात यह है कि जब लाखों तुम्हें छोड़ जाएं और एक दोस्त तुम्हारा साथ दे तो वो सच्चा दोस्त है। ईमेल हमें की है, प्लीज़ नाम ज़रूर लिखा करें। अब्बास अलमदार ने और कोई सवाल पूछे हैं, और जो सवाल पूछा है उसका ताल्लुक़ उलमाए कराम से है। आपका ये सवाल ज़रूर आगे पहुंचा दिया जाएगा। उसके बाद हमें ईमेल की है जुल्फ़िकार अली साहब ने और जमाल ख़ान से, पाकिस्तान सिंध से, और दोस्ती के टॉपिक को उन्होंने पसंद किया है। लंबी ईमेल है, बड़ी लंबी ईमेल पढ़ने का टाइम नहीं है, बाद में खुद ज़रूर पढ़ूंगी कि आपने क्या लिखा है। और अगर किसी का SMS रह गया हो या ईमेल रह गई हो तो मैं माफ़ी चाहती हूँ। रहबर अली ने ईमेल की है और प्रोग्राम की तारीफ़ की है, बहुत शुक्रिया। और उसके बाद वजीहा रबाब ने ईमेल की है, रिक्वेस्ट की है, आपकी रिक्वेस्ट पे ज़रूर अमल किया जाएगा। जल्दी जल्दी आगे बढ़ूँ। उसके बाद नजफ़ अली ने ईमेल की है और विलादत इमाम सैयद सज्जाद की मुबारकबाद दी है। और उसके बाद मासूमा ज़हरा ने ईमेल की थी और उन्होंने जो फरमान बताया था मौला अली का वो जल्दी से आपके साथ शेयर करूं कि ऐसा बहुत कम होता है कि जल्दबाज इंसान नुकसान ना उठाए, और ऐसा हो नहीं सकता कि सब्र करने वाला नुकसान उठाए। ये दो कॉल उन्होंने, एक मौला अली का कॉल शेयर किया है, बहुत शुक्रिया। आखिर में जल्दी से मिसेस अली की रिक्वेस्ट में हमने दो चीज़ें बताई थी। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का कॉल सूरह कहफ के बारे में, सूरह कहफ, और उसको हमने बताया था लिख कर तंग मुँह वाली बोतल में अगर घर में रखेंगे तो गुर्बत, कर्ज और लोगों की अजियत से महफूज रहेंगे और कभी भी किसी के मोहताज नहीं होंगे। सूरह कहफ हमने बताई थी, काफ हे फे वाली सूरह कहफ, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की कॉल के मुताबिक। अगर आप नहीं लिख सकते तो आप फोटो कॉपी करा सकते हैं, बोतल में रख लीजिए। ढक्कन ढकना चाहते हैं तो ढक दीजिए, नहीं ढकना चाहते तो नहीं ढकिए, कोई ऐसा रूल नहीं है। उसके बाद हमने बताया था सूरह अहज़ाब का कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स सूरह अहज़ाब को लिखकर तंग मुँह वाली बोतल में रखकर घर में रखे तो अल्लाह के हुक्म से उसकी बहनों, बेटियों और दूसरे रिश्तेदारों की खातिरदारी के लिए अच्छे रिश्ते आएंगे, ख्वाह ये इंसान गरीब ही क्यों ना हो। सूरह अहज़ाब और सूरह कहफ एक रिश्तों के लिए और एक गुर्बत, माली परेशानी और जो लोग अजियत देते हैं उनसे बचने के लिए। मुझे उम्मीद है आपने नोट कर लिया होगा, नहीं किया होगा, हम हाजिर हैं आपकी खिदमत के लिए। जितनी बार कहेंगे उतनी बार रिपीट करेंगे। सेकेंडली ईमेल कहेंगे तो वो भी करेंगे। आखिर में यही कि मैसेज ये हम बात ये कर रहे थे कि जनाब अमीरों की बात की थी खुर्शीद हसन साहब ने। तो हम माशरे में देखते हैं कि जो अमीर होते हैं हमारी दिल ये चाहता है, कोशिश ये होती है जनाब उनसे ही दोस्ती करें। गरीब से मिलना क्या है, हम लोग इतने मतलबी हो गए हैं कि जिससे हम देखेंगे जनाब मतलब है उससे दोस्ती करेंगे, जिससे मतलब नहीं है उसके बाद हमारे पास टाइम ही नहीं होता, हम बड़े बिजी लोग हैं। मैसेज ये है दोस्ती हमेशा करें
मुखलिस और सिंसियर लोगों से किससे दोस्ती करनी है, कैसे दोस्ती करनी है, अक़वाल की रोशनी में हमेशा आपके साथ शेयर करते रहे हैं, आगे भी करते रहेंगे। दोस्त बनाने के लिए बहुत सोच समझकर हमने अपनी छोटी सी नन्ही सी ज़िंदगी में बड़े धोखे खाए हैं, लेकिन एक मुखलिस दोस्त हमारे पास ज़रूर मौजूद है। परवरदिगार आलम से दुआ है कि जहाँ जहाँ तक हिदायत टीवी देखा जा रहा है, तमाम लोगों की जो भी परेशानियां हैं उन सब को हल कर दे बवसीला इमाम ज़माना के। और आपसे रिक्वेस्ट है, हिदायत टीवी को बिल्कुल मत भूलिए, आप हमारे दोस्त हैं, सच्चे दोस्त हैं, हमारे मुखलिस हैं, हमारी फैमिली है। हिदायत की डोनेशन जो है आप बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और आज का प्रोग्राम, आज की इमाम ज़ैनुल आबिदीन की दुआ जो है वो स्पॉन्सर की थी सिस्टर साजिदा ताहिरा एंड फैमिली ने। आप भी स्पॉन्सर कीजिए और आगे बढ़िए। प्रोग्राम में कोई गलती हो गई हो तो माफ़ कर दीजिएगा। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही कल फिर हाजिर होंगे। कंट्रोल रूम में जो भाई हैं उनको भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इसी उसके साथ कि दोस्त होता नहीं हर हाथ मिलाने वाला। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।